दोस्तों इनसाइड भी मौसम फकर में खुश आमदीद। अगले 58 दिन 4 सवाल और मुल्क में जारी अफवाहों का तूफान, ये है वो मंजरनामा जो इस वक्त पाकिस्तान को दरपेश है। और इस हवाले से जो सिचुएशन है वो दिन ब दिन ख़राब होती चली जा रही है, क्योंकि जितने मुंह उतनी बातें, ये वाली मिसाल इस वक्त मुल्क की सूरत हाल पर मुकम्मल तौर पर सादिक आती है। अब यकीनी तौर पर जानना चाहेंगे कि अगले 58 दिन से मुंसलिक जो 4 सवाल हैं वो क्या हैं, और अगले 58 दिन के अंदर ऐसा क्या होने जा रहा है जिसके नतीजे में ये पूरे का पूरा मंजरनामा ही बदल के रह जाएगा। बड़े ही इंपॉर्टेंट सिचुएशन है, इस पर मैं आपके साथ बात करूंगा। लेकिन उससे पहले एक और इशू है जिस पर आपकी तवज्जो दिलाना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपको याद है प्रोजेक्ट इमरान खान को शुरू करने और इसको ताकत का मरकज़ बनाने के लिए बाज़ाब्ता तौर पर 5th जनरेशन वॉरफेयर, जिसको रिजवान रज़ी साहब की ज़ुबान में 5वीं पुश्त की दोगली इबलागी जंग करार दिया जाता था, उसको शुरू किया गया। और ये जंग पाकिस्तान के अपने ही नौजवानों के ख़िलाफ़ शुरू की गई, ताकि उनके नौजवानों में, ताकि अपने ही मुल्क के नौजवानों में इमरान खान की मोहब्बत का जो बीज है उसको बोया जा सके, और फिर उसके नतीजे में जो माजी की जो पॉलिटिकल एलीट है उसको मुल्क दुश्मन और करप्ट करार दिया जा सके, ताकि इमरान खान के लिए इक़्तिदार तक पहुंचना बहुत ही ज़्यादा आसान हो जाए। और इस मुहिम ने जो तमाम तर समरात थे वो इमरान खान साहब को दिए। नौजवान नस्ल के अंदर ये जो अपनी सीजन पॉलिटिकल क़यादत है उसके ख़िलाफ़ जो जहर है वो भरा गया। इमरान खान साहब को मैसिव सपोर्ट दी गई और इमरान खान साहब को इक़्तिदार के ईवानों तक पहुंचने का भी मौका दिया गया। लेकिन नतीजा क्या निकला कि वो तमाम लोग, वो तमाम क़ुव्वतें जिन्होंने प्रोजेक्ट इमरान खान को शुरू किया था, आज वो हाथ बांध कर अपनी गलतियों का ना सिर्फ एतराफ़ कर रहे हैं, बल्कि अपने ही हाथों से अपने ही प्रोजेक्ट को जो है वो दरगोर करने के लिए उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर मुहिम का आगाज़ भी कर दिया है। और ख़ास तौर पर सोशल मीडिया पर प्रोपेगेंडा के लिए बनाए गए स्लीपर सेल्स के ख़िलाफ़ कार्रवाई का आगाज़ हो गया है। और ये कार्रवाई का आगाज़ हुआ भी है तो बरतानिया से, जहाँ पर स्लीपर सेल के एक इम्पॉर्टेंट किरदार जो यहाँ पर प्रोजेक्ट इमरान खान के लिए बहुत ही ज़्यादा एक्टिव थे, आदिल राजा साहब, उनको स्कॉटलैंड यार्ड ने हिरासत में ले लिया है। इस वक्त ये खबर बहुत ज़्यादा गर्म है, क्योंकि मेजर आदिल राजा ने खामोश मुजाहिदों के नाम पर जो प्रोपेगेंडे का एक बाज़ार गर्म किया था, ये वही 5वीं पुश्त की दोगली इबलागी जंग के एक स्लीपर सेल का ही किरदार अदा कर रहे थे। वो इसके अलावा और कुछ नहीं, ना कोई ख़बर की समझ, ना कोई सूझ, ना कोई बूझ, ना जर्नलिज्म का अमली तजर्बा, ना ख़बर की सदाकत तक पहुँचने की कोई स्किल, और ना ही इन्फॉर्मेशन को किस तरीके से प्रोसेस करना है, इस स्किल की कभी जो मुंह में आता है, जो ख्वाब आते हैं वो बके चले जाते हैं, बके चले जाते हैं। और उसका कतई नज़र देखने से कि इसका देखने वाले पर क्या असर पड़ेगा, इसकी तो मुकम्मल तौर पर जिसे हम कह सकते हैं कि सलाहियत ना होने की वजह से सोशल मीडिया, और ख़ास तौर पर ये जो इमरानदार सोशल मीडिया है, इसने तो ये जो न्यूज़ वर्ती लोग थे इनको तो बिल्कुल ही जिसे हम कह सकते हैं कि दबाव का शिकार कर दिया, क्योंकि ये जो व्यूज़ और डॉलर्स की गेम चली, इसने तो सारे मंजरनामे को ही गहना के रख दिया। आदिल राजा साहब ने एक नहीं कई मरतबा जो है वो पाक फ़ौज की लीडरशिप, ख़ासतौर पर जनरल आसिम मुनीर साहब और DGISI लेफ्टिनेंट जनरल नदीम अहमद अंजुम साहब को जिस तरीके से टारगेट बनाया, जिस तरीके से उनके बारे में कैंपेन चलाई, इनसाइट का प्लेटफॉर्म इसके ऊपर कई मरतबा इस सारे अमल की निशानदेही कर चुका है। रिसेंटली जो गिरफ्तारी अमल में लाई गई है स्कॉटलैंड यार्ड की तरफ से आदिल राजा की, वो लाई गई है सेक्टर कमांडर लाहौर ब्रिगेडियर राशिद नसीर साहब की तरफ से दायर की जाने वाली एक दरख्वास्त की रोशनी में, जिसमें पिछले साल जुलाई में जो इंतखाबात हुए थे पंजाब में 20 सूबाई असम्बली के हलकों में, वहाँ पर आदिल राजा साहब ने जो है वो इल्ज़ाम आयद किया था कि पंजाब का लाहौर के जो सेक्टर कमांडर हैं ब्रिगेडियर राशिद नसीर साहब, वो इमरान खान के जो हामी हैं, जो उनके टिकट होल्डर्स हैं, उनसे टिकट्स वापस कराने और जो है PTI को इंतखाबात में शिकस्त दिलवाने के लिए सरगर्म हैं। इस तरह की उन्होंने कई वीडियोज़ की और इस हवाले से उन्होंने इल्ज़ामात का एक बहुत तूफ़ान जो है वो खड़ा किया। और उसके बाद हाज़िर सर्विस ब्रिगेडियर ने बरतानवी अदालतों से रुजू किया, क्योंकि वो इस हद तक ज़िच कर दिया गया था आदिल राजा की तरफ से राशिद नसीर साहब को कि उनके पास इसके अलावा कोई और ऑप्शन नहीं बचा था। और उसके बाद कई मरतबा दरख्वास्तें की गई बरतानिया के होम डिपार्टमेंट
ڈپارٹمنٹ میں کہ جناب یہ بندہ ہے پاکستان سے بھاگ کر آیا ہے, یہاں پر بیٹھ کر وہ برطانوی سوئل کو پاکستان کے خلاف سازشوں کے لیے استعمال کر رہا ہے, برائے کرم عہدے تو کو پٹا پاؤ, اس کو تو روکا جائے. اور پھر آخرکار اس طرف کچھ پیش رفت ہوتی ہوئی نظر آئی, اور اس کے بعد جناب یہ جو ہے عادل راجہ صاحب, ان کی گرفتاری کی اطلاعات سامنے آئی ہیں, اور لندن پولیس نے ان کو پہلے طلب کیا تھا تاکہ ان سے سوالوں کے جوابات لیے جائیں, لیکن اس کے بعد یہ اطلاعات آ رہی ہیں کہ عادل راجہ صاحب کے خلاف جو شکایات ہیں وہ دن بدن بڑھتی چلی جا رہی تھیں کہ وہ ریاست پاکستان کے خلاف جذبات کو ابھارنے میں ملوث ہیں, اور اپنے یوٹیوب چینل کو ایک پروپیگنڈا کے ٹول کے طور پر استعمال کر رہے ہیں اور بے دھڑک کر رہے ہیں. حالانکہ اس سے پہلے بھی اسکاٹ لینڈ یارڈ نے ان کو بلایا بھی تھا, ان کو وارننگ بھی جاری کی تھی, لیکن ابھی تک اس کے بعد جو ہے عادل راجہ صاحب کے رویے میں کسی طرح کی کوئی کمی نہیں آئی. اب ریسنٹلی چونکہ حق عزت کا دعویٰ کیا گیا ہے, لہٰذا ان کے خلاف جو کارروائی ہے وہ ہونا طے تھی, لیکن یہ صرف ٹپ آف دی آئس برگ ہے. اس کے پیچھے ایک واضح پیغام موجود ہے, اور واضح پیغام یہ ہے کہ کسی کو بھی اب ریاست کے خلاف کارروائی کرنے کی اجازت نہیں دی جائے گی. وہ بیج جو ریاستی اداروں نے خود اپنے ہاتھوں سے بوئے تھے, جو وہ بیج سے پودے بنے, پودوں سے درخت بنے, اب ان درختوں کو, ان زہر آلود درختوں کو کاٹنے کا فریضہ بھی اسی ادارے کو سر انجام دینا پڑے گا. اور اس عمل کا آغاز میں اس وجہ سے خوش آئند سمجھتا ہوں کہ کم از کم لوگوں کے اندر اس بات کا جو ہے وہ یقین آئے گا کہ جو خبر ان تک پہنچ رہی ہے, جو انفارمیشن ان تک پہنچ رہی ہے, اس کو کسی نہ کسی طریقے سے اوتھینٹک ہونا چاہیے. یہ نہیں ہے کہ رات کو خواب دیکھا کہ جناب جو ہے عاصم نصیر صاحب فلاں بندے سے ملنے گئے, فلاں بندے سے ملتے ہوئے ان کو یہ بات کہی گئی جس کے اوپر انہوں نے ایک دم بہت زیادہ غصہ کیا اور فوری طور پر آرڈر پاس کر دیے. اس طرح کے خواب و خیال کی باتیں نہیں ہونی چاہیے. خبریں انسائٹ ہم بھی دیتے ہیں, بند کمروں میں ہونے والی ملاقات کے احوال ہم بھی بتاتے ہیں, اور اس میں سے اللہ کا شکر ہے کہ کچھ انفارمیشنز درست بھی ثابت ہو جاتی ہیں. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ جو انفارمیشن آپ کے پاس موجود ہوتی ہے, ایک سے زائد جگہوں سے اس کو ویریفائی کیا جاتا ہے, اور جب تک وہ ویریفائی نہ ہو اور اس کے بعد پھر سیلف سینسرشپ کے تحت ان خبروں کو ان کی سینسٹیوٹی کے اعتبار سے جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ اس کی شدت کو کم کیا جاتا ہے, تاکہ جو سوسائٹی ہے اس کے اندر ایک انریسٹ کریٹ نہ ہو, اور یہی جرنلسٹ کی ایک بنیادی ذمہ داری ہوتی ہے. لیکن یہاں پہ ہم نے دیکھا جس بندے کو بیسک علم نہیں ہے جرنلزم کا, کبھی وہ ڈاکٹر ہوتا ہے, کبھی وہ انجینئر ہوتے ہیں, کبھی وہ بیرسٹر ہوتے ہیں, کبھی وہ میجر ہوتے ہیں, جس کا جس شعبے سے تعلق ہے اس کو چھوڑ کے وہ آ جاتے ہیں جرنلزم میں, کیونکہ یہ ان کے لیے بڑا ہی آسان کام ہے. ہاتھ میں مائک پکڑا ہو, سامنے کیمرہ لگا ہو, جو منہ میں آئے بولتے رہو, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. حالانکہ یہ شعبہ بھی اسی حد تک ذمہ داری کا متقاضی ہے جتنا ڈاکٹر ہے, جتنا انجینئر ہے, جتنا وکیل ہے اور جتنا آرمی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ سب کو اپنے اپنے شعبے کے اندر رہتے ہوئے اپنے اپنے کاموں پر توجہ دینی چاہیے. لیکن ان تمام لوگوں کو چونکہ چسکا پڑ گیا میڈیا پر رہنے کا, لہٰذا انہوں نے اپنے اس چسکے کو اس طریقے سے پورا کیا, لیکن وہ چاہتے ہوئے یا نہ چاہتے ہوئے یہ جو 5th جنریشن وارفیئر ہے اس کا حصہ بن گئے, جس کی اب بے خبری کے عمل کا آغاز ہو گیا ہے. یہ صرف ایک میسج ہے کہ اگر ہم اپنے ہی ادارے میں کے ایک سابق افسر کو گربان سے پکڑ سکتے ہیں, ان شتونگڑوں کو, ان بلونگڑوں کو گرفتار کر سکتے ہیں, اور گرفتار کر کے ان کو پاکستان واپس لا کر ان کے اوپر مقدمے چلا سکتے ہیں, تو پھر کسی اور کو بھی اس عمل سے استثناء حاصل نہیں ہے. اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اگلے 58 دن بہت ہی زیادہ ہنگامہ خیز ہونے جا رہے ہیں, اور یہ 58 دن بنیادی طور پر اس سمت کا تعین کریں گے جہاں پر اب اس ملک نے چلنا ہے. کیونکہ ان 58 دن کے بعد موجودہ نیشنل اسمبلی اور پروونشل اسمبلیز کی آئینی مدت پوری ہو جائے گی. ان 58 دن کے بعد ملک کے اندر ایک کیئر ٹیکر سیٹ اپ آئے گا. ان 58 دن کے بعد جو ہے وہ انتخابات کی تاریخ کا تعین کیا جائے گا, لیکن اس کے باوجود ابہام ہے کہ ختم ہونے کا نام ہی نہیں لے رہا. افواہوں کا بازار ہے جو تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہا, اور ہر روز ایک نئی سے نئی جو ہے نا وہ ایک خبر سامنے آتی ہے جو چونکنے پر مجبور کر دیتی ہے. کیونکہ سیاست کے اندر جس قدر تیز رفتاری سے چیزیں چل رہی ہیں وہ یقینی طور پر متقاضی ہیں کہ وہ جو جسے ہم کہہ سکتے ہیں نا کہ ٹھہراؤ وہ نہ پیدا ہو, اور اس کے لیے ہمارے جو دوست ہیں جناب عمران خان صاحب وہ اس کے لیے بھرپور طریقے سے رول پلے کرتے ہیں. ابھی ریسنٹلی
ایک نئی چیز سامنے آئی جس کی وجہ سے میں نے اس ٹاپک پر تھوڑی سی ریسرچ کی. پتہ یہ چلا ہے کہ جناب جو آئی ایم ایف ہے وہ اس کا حکومت کے ساتھ معاہدہ نہیں ہو رہا, اور آئی ایم ایف نے بجٹ کے بعد مزید کچھ شرائط عائد کر دی ہیں, کیونکہ اس بجٹ کے اندر اور اس بجٹ کے بعد پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس میں اسحاق ڈار صاحب جو کہ وزیر خزانہ ہیں, ان کا یہ کہنا تھا کہ جس حد تک ہم عوام پر بوجھ ڈال سکتے ہیں وہ بوجھ ڈال دیا ہے, اب اس سے زیادہ بوجھ نہیں ڈالا جا سکتا. پھر ان سے اسپیسیفکلی کویسچن کیا گیا پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کیا اس کے اندر آپ اضافہ کریں گے, تو انہوں نے بڑی وضاحت کے ساتھ اس کا انکار کیا کہ کسی طرح کا کوئی اضافہ نہیں کیا جائے گا, اور 30 روپے سے ہم آلریڈی 50 روپے تک پی ڈی ایل لے کے جا چکے ہیں. اب آئی ایم ایف کی طرف سے جو تازہ ترین مطالبہ ہے وہ بڑا حیران کن مطالبہ ہے, کیونکہ حکومت نے جو ریونیو کلیکشن کا ٹارگٹ ہے اس کو آلریڈی 9,200 ارب روپے انہوں نے کر دیا ہے. آئی ایم ایف کہتا ہے کہ جناب اس کے اندر بھی مزید اضافہ کیا جائے. اس کے ساتھ ساتھ وہ جو پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی ہے اس کے بارے میں آئی ایم ایف کا یہ مطالبہ ہے کہ جناب اس کو 50 روپے سے بڑھا کر 60 روپے کر دیا جائے, یعنی جو لوگ ہیں ان کے جو شامت اعمال ہے اس کے اندر مزید اضافہ کیا جائے, اور پھر اس کے بعد آئی ایم ایف یہ دیکھے گا کہ پاکستان کو قرض دینا ہے یا پروگرام کو کنٹینیو کرنا ہے یا نہیں کرنا. اور جو خبر ہے وہ اسی حوالے سے ہے کہ جناب موجودہ حکومت اس وجہ سے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدے کو نہیں چاہتی کہ وہ اس کا یہ خواہش ہے کہ مزید بدنامیاں وہ اپنے مول نہ لے, اور یہ جو نئی کیئر ٹیکر گورنمنٹ آئے گی وہی آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ کرے اور وہی سخت فیصلے کرے, ہماری جان چھوٹے ان سخت فیصلوں سے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اس بات کو تسلیم کیا جا رہا ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ان کی آئینی مدت ہے جو 12 اگست کو ختم ہونے جا رہی ہے اس کے اندر ایک دن کا بھی اضافہ نہیں چاہتے. تو پھر یہ جو افواہوں کا بازار ہے یہ کیوں گرم ہو رہا ہے, یہ کیوں سوال ہیں جو بار بار پیدا کیے جا رہے ہیں, اور یہ جو اگلے 4 ہفتے ہیں وہ اس کے اندر کون کون سا جو رخ ہے وہ اس کا تعین کریں گے. پہلا سوال اس حوالے سے یہ ہے کہ بہت سارے لوگوں کی خواہش ہے کہ جناب اسمبلیوں کی مدت میں توسیع کر دی جائے, اور سب سے پہلے اس خبر کو بریک کیا تھا جناب فضل الرحمان صاحب نے, جنہوں نے اس بات کا ذکر کیا تھا کہ اسمبلیوں کی مدت میں 1 سال کی توسیع کی جا سکتی ہے. لیکن یہ اس وقت کی بات ہے جب پنجاب اور خیبر پختونخوا کی اسمبلیاں بھی موجود تھیں, لہٰذا اگر یہ اسمبلیاں موجود ہوتی تو فضل الرحمان صاحب کے اس آپشن پر یقینی طور پر عمل درآمد کیا جاتا ہے. اس کے اندر کسی کو کوئی دو رائے نہیں ہونی چاہیے کہ یہ اس وقت کی سٹیٹڈ پوزیشن تھی. لیکن سوال یہ ہے کہ جناب اب اس بات کو نئے سرے سے ابھارنے کی کیا ضرورت آ رہی ہے کہ جناب مدت بڑھائی جا سکتی ہے, جبکہ حکومت کی یہ خواہش ہے کہ وہ ایک دن بھی آگے نہیں بڑھے گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو عدم استحکام کی سچویشن ہے اس کو مزید گہرا کرنا ہے. اور اس کی وجہ کیا ہے؟ اگر آپ نے اس کی وجہ کو جاننا ہے تو پھر آپ کو امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان کے اس بیان کی طرف اپنی توجہ لے کے جانی پڑے گی جو انہوں نے کل جاری کیا, اور اس کے اندر انہوں نے ایک بات کا خاص طور پر ذکر کیا کہ پاکستان میں فوجی عدالتوں میں جو مقدمات چل رہے ہیں یا مختلف پولیٹیکل لیڈرز کے خلاف جو مقدمے ہیں وہ فوجی عدالتوں کو بھیجے جانے کا امکان ہے. اس ساری صورتحال پر امریکہ کی بہت ہی گہری نظر ہے, اور ہم اس ساری سچویشن کا نہ صرف جائزہ لے رہے ہیں بلکہ پاکستانی حکام کے ساتھ بھی رابطے میں ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ خبریں جو چل رہی تھی, چاہے وہ وزیر دفاع خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہوں یا وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب کہہ رہے ہوں کہ جناب ان تمام شخصیات کے خلاف جو مقدمات ہیں وہ فوجی عدالتوں میں چلیں گے, امریکہ اس ساری سچویشن کے اندر بہت ہی زیادہ اپنے جو فیورٹ ہے اس کو گنجائش دلانے کے لیے سرگرم ہے. لہٰذا اس کی یہ خواہش ہے کہ جلد از جلد یہ سیٹ اپ اپنا کام ختم کرے اور نیا سیٹ اپ آئے تاکہ امریکہ کو اس سیٹ اپ کے ساتھ ڈیل کرنے میں آسانی ہو سکے. اور یہی سے دوسرے آپشن کا آغاز ہوتا ہے کہ کیا ایسا کیئر ٹیکر سیٹ اپ آنے کا امکان ہے جس کی مدت میں 1 سال کا اضافہ کیا جا سکے اور اس کے لیے کوئی آئینی گنجائش حاصل کی جا سکے, کیونکہ سپریم کورٹ کا جو فیصلہ آ چکا ہے 5 رکنی بینچ کا, اس نے تو بڑی
वजाहत के साथ इस बारे में बताया है कि जनाब आइन के मुताबिक 90 दिन से आगे इंतखाबात लेके जाने की कोई प्रोविज़न मौजूद नहीं है। अब यहाँ पर भी एक दिलचस्प सिचुएशन है कि अगर 12 दिसंबर को हुकूमत अपनी आइनी मुद्दत ख़त्म करती है तो फिर उसके बाद जो आम इंतखाबात हैं वो 60 दिन के अंदर होंगे। लेकिन अगर शहबाज शरीफ साहब असम्बलियों की तहलील 11 अगस्त को कर देते हैं, 10 अगस्त को कर देते हैं या 9 अगस्त को कर देते हैं, तो इसका मतलब ये होगा कि फिर इंतखाबात 60 दिन में नहीं होंगे बल्कि 90 दिन के अंदर कराए जाएंगे। इसका मतलब ये है कि जो निगरान हुकूमत होगी वो 60 दिन के लिए नहीं आएगी बल्कि 90 दिन के अंदर आएगी। इसका मतलब ये है कि आम इंतखाबात अक्टूबर में नहीं होंगे, नवंबर में होंगे। और इसका मतलब ये है कि नवंबर के अंदर चूँकि हमारे शुमाली इलाका जात और दीगर एरियाज़ में बर्फ़बारी शुरू हो जाती है, लिहाजा इंतखाबात नवंबर और के एंड तक या दिसंबर के शुरू में नहीं हो पाएंगे। इसका मतलब ये है कि निगरान सेटअप की मुद्दत में तोसी का हकीकी इम्कान मौजूद है। तीसरा इस हवाले से जो सवाल है वो पैदा होता है कि क्या इंतखाबात मुकर्ररा वक्त पर होंगे। उसके हवाले से मैंने अभी आपको बताया कि मुकर्ररा वक्त पर होने के इम्कानात नहीं हैं और शायद यही वजह है कि ये जो अफवाहों का तूफ़ान है वो बहुत ज़्यादा तेज़ी से आगे बढ़ रहा है। चौथा ऑप्शन सबसे ज़्यादा ख़तरनाक है और वो है मिलिट्री रूल का ऑप्शन। और मिलिट्री रूल के ऑप्शन को जिस तरीके से ऑप्शन नंबर 2 है यानी निगरान सेटअप की मुद्दत में तोसी, इसी तरीके से मिलिट्री रूल यानी मार्शल लॉ के इम्कानात यानी चौथे ऑप्शन को भी आप किसी तरीके से नज़रअंदाज नहीं कर सकते। और अगर आपने फॉर्मेशन कमांडर्स और कोर कमांडर्स के मुश्तरका इजलास की प्रेस रिलीज़ पढ़ी है तो उसके अंदर वाज़ेह तौर पर इस बात का जो ज़िक्र है वो मौजूद है कि जनाब 9 मई हमारे लिए एक ऐसा दिन है जिसको किसी भी तरीके से नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। अब अगर नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता तो इसका मतलब ये है कि 9 मई में मुलव्वस अफराद को सज़ा देना ज़रूरी है। और अगर हम पाकिस्तान की अदलिया को देखें तो वो 9 मई को इतना ज़्यादा सीरियस लेने को तैयार नहीं है और इमरान दार जो है वो इमरान खान और इमरान खान की जमात के लोगों को मुसलसल रिलीफ देने पर आमादा नज़र आते हैं, जिसकी वजह से रिहाई के फ़ौरी बाद गिरफ्तारियों का अमल भी जारी है। इसका मतलब ये है कि अगर इमरान खान के ख़िलाफ़ कार्रवाई होती है, इमरान खान के मुकदमात को आर्मी एक्ट के तहत दर्ज किया जाता है, इमरान खान के ख़िलाफ़ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट लागू किया जाता है, इमरान खान के ख़िलाफ़ ट्रायल को फ़ौजी अदालतों में भेजा जाता है और भेजे जाने की सूरत में अगर अदालतों की तरफ से स्टे ऑर्डर आ जाता है, हुक्म इम्तना आ जाता है या फ़ौजी अदालतों में कार्रवाई को काला दम करार दिया जाता है, तो फिर वो एक ऐसा मुकाम होगा जहाँ पर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान की अदलिया के सामने आकर ओपनली खड़ी होगी। और यही वो मुकाम है जहाँ पर मिलिट्री रूल के इम्कानात बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाते हैं। यही वजह है कि अगले 58 रोज़ बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, इस वजह से कि ऑप्शन नंबर 2 सवाल नंबर 2 या ऑप्शन नंबर 4 सवाल नंबर 4 इन दोनों में से किसी एक का इंतखाब होना है और देखना यह है कि किसका इंतखाब किया जाएगा। अपनी राय का ज़रूर इजहार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।